इंजीनियर फैसल आपसे मुखातिब है। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। और आज की वीडियो में हम सल्फर के सोर्सेज का जिक्र करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि सल्फर के हसूल के लिए दुनिया में कौन कौन से ज़राए मौजूद हैं, और इसके अलावा हम ये भी बताएंगे कि दुनिया में कहाँ कहाँ पे इसके बड़े ज़खायर मौजूद हैं। सल्फर एक इम्पॉर्टेंट केमिकल है और 30 से ज़ायद इंडस्ट्रीज में इस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अगर हम स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन की बात करें तो वो इसके एक फार्मूला, इसका एटॉमिक मास या इसको कुछ रिएक्शंस में इस्तेमाल करने के अलावा इसके बारे में कुछ नहीं जानते। तो सिर्फ स्टूडेंट्स ही कसूरवार नहीं है, बल्कि अगर हम असातिज़ा कराम की बात करें तो वो भी एक टॉपिक पे एक इंटरनेशनल ओवरव्यू देने से कासिर होते हैं। और अगर कॉलेज के अंदर कोई एक या दो टीचर पढ़ा भी लें तो बाकी असातिज़ा कराम उसको दाद देते हैं, उसकी तारीफ़ें करते हैं और सोशल मीडिया पे भी उसको तारीफ़ें करते नज़र आते हैं। बेहतर है कि असातिज़ा कराम जो भी टॉपिक पढ़ाएं उसके ऊपर एक रिसर्च करें, उसका एक इंटरनेशनल लेवल का ओवरव्यू दें, ताकि जो एजुकेशन क्वालिटी है उसको इम्प्रूव किया जा सके। सबसे पहले बात करते हैं एलिमेंटल सल्फर के जो सोर्सेज हैं उनकी। पहले हम जिक्र कर चुके हैं इससे पिछले लेक्चर में कि जो एलिमेंटल सल्फर है वो ज़मीन के अर्थ क्रस्ट से हासिल की जाती है। लेकिन अगर हम अर्थ सरफेस के ऊपर की बात करें तो ये हमें एनहाइड्राइड्स के थ्रू मिलती है। एनहाइड्राइड्स का फार्मूला है CaSO4, और ये जो एनहाइड्राइड हैं ये जिप्सम से रिलेटेड हैं, और जिप्सम का फार्मूला है CaSO4.2H2O, यानी ये उससे मिलते जुलते हैं। इसी एनहाइड्राइड की रिडक्शन से हम हासिल करते हैं सल्फर। ये एनहाइड्राइड्स कहाँ पे मिलते हैं? ये जहाँ पे साल्ट्स के डिपॉजिट्स होते हैं तो वहाँ पे जो साल्ट्स के डोम्स यानी वहाँ पे ज़खायर हैं उनके टॉप पे या उनके किनारों पे ये एनहाइड्राइड्स मिलते हैं, और फिर इन हाइड्राइड्स की बैक्टीरियल जो रिडक्शन होती है वो होती है और उसके नतीजे में सल्फर बनती है। ये एलिमेंटल सल्फर के लिस्ट में आती है और इस तरह हम इसको हासिल करते हैं। अगर हम इसके डिपॉजिट्स की बात करें तो ये USA और इसके अलावा मेक्सिको में इसके लार्जेस्ट ज़खायर मौजूद हैं। एलिमेंटल सल्फर को हासिल करने का सेकंड जो प्रोसेस है वो है बेडेड एनहाइड्राइड्स या जिप्सम एवेपोराइट। तो एनहाइड्राइड का हम पहले जिक्र कर चुके हैं। एनहाइड्राइड होता है CaSO4। तो यहाँ पे बेडेड का मतलब है लेयर्स, और दो चीज़ें इसमें शामिल की गई हैं, एनहाइड्राइड या जिप्सम। हम पहले भी बता चुके हैं कि एनहाइड्राइड और जिप्सम आपस में अप्रॉक्स सिमिलर ही होते हैं। इन दोनों के एवेपोराइड्स, यहाँ पे एवेपोराइड का लफ्ज़ नया है। एवेपोरेशन की वजह से ये एनहाइड्राइड और जिप्सम जब बनते हैं तो इन की वजह से हम सल्फर हासिल करते हैं। कैसे बनते हैं? क्लाइमेट चेंजेस की वजह से जिन इलाकों में जो वाटर है वो एवेपोरेट हो जाता है और बच जाने वाले वाटर के अंदर साल्ट्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है, तो वो जो हैं प्रेसिपिटेशन की तरफ चले जाते हैं और फिर वो ज़्यादा अरसा तक उस लिक्विड फॉर्म में नहीं रहते, बल्कि प्रेसिपिटेट्स के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। इन प्रेसिपिटेट्स की कन्वर्जन की वजह से एनहाइड्राइड और जिप्सम हमें हासिल होते हैं, और फिर हम इनसे जो सल्फर है वो हासिल करते हैं। और एनहाइड्राइड की जब रिडक्शन होती है तो उसके नतीजे में सल्फर बनती है और फिर हम एलिमेंटल सल्फर हासिल करते हैं। एलिमेंटल सल्फर हासिल करने का थर्ड सोर्स है वोल्केनिक रॉक्स।
تو جب وولکینک ایکشن ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں ہم سلفر حاصل کرتے ہیں، کیونکہ اس ایکشن کے نتیجے میں ہائیڈروجن سلفائڈ گیس اور سلفر ڈائی آکسائڈ گیس کا اخراج ہوتا ہے، اور ان کے آپس میں ریئیکشن سے سلفر بنتی ہے، سو ہم اس طرح سلفر حاصل کرتے ہیں۔ اور وولکینک راکس کی مدد سے جو سلفر ہے اس کے ڈپازٹس پوری دنیا میں کم ہیں، اور یہ ایک لمیٹڈ سورس ہے ایلیمنٹل سلفر حاصل کرنے کا۔ اب ہم بات کرتے ہیں سلفر حاصل کرنے کے سیکنڈ سورس کا، جس کا نام ہے میٹل سلفائڈ ڈپازٹس۔ سو ان سلفائڈ ڈپازٹس کے اندر فیرس سلفائڈز کا مکسچر ہوتا ہے، اور اس مکسچر میں دو چیزیں شامل ہوتی ہیں، ایک پائرائٹس یا اس کے علاوہ پائروٹائٹ۔ سو جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ اس میں فیرس کی انوالومنٹ زیادہ ہوتی ہے، یعنی آئرن کی اماؤنٹ زیادہ ہوتی ہے، اور جو باقی نان فیرس منرلز ہیں لائک گولڈ ہے، کاپر ہے، نکل ہے، زنک ہے، ٹن ہے، تو ان کی مقدار مائنر ہوتی ہے۔ سو جب ہم پائرائٹ کے لفظ کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آئرن اور سلفر۔ سو دنیا کے اندر موسٹلی جو سلفر حاصل کی جاتی ہے وہ اسی جو سورس ہے اس سے حاصل کی جاتی ہے، یعنی پائرائٹس کی مدد سے دنیا میں سب سے زیادہ سلفر حاصل کی جاتی ہے۔ سلفر حاصل کرنے کا جو تھرڈ سورس ہے وہ ہے سلفیٹ ڈپازٹس۔ اس سے پہلے ہم نے سلفائڈ ڈپازٹس کا ذکر کیا جس میں پائرائٹس اور پائروٹائٹ شامل تھے، لیکن یہاں پہ سلفیٹ ڈپازٹس کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اور ان دونوں کے اندر جپسم یا اینہائیڈرائٹس شامل ہیں، اور ان کی مدد سے سلفیورک ایسڈ اور ایلیمنٹل سلفر کو ریکور کیا جاتا ہے۔ ہم اینہائیڈرائٹس اور جپسم کو آلریڈی جو ہے وہ ڈسکس کر چکے ہیں ڈیٹیل میں۔ سلفر حاصل کرنے کا نیکسٹ اور فورتھ سورس ہے نیچرل گیس۔ جیسا کہ ہم نے پہلے ذکر کیا کہ جو ایلیمنٹل سلفر ہے وہ زمین کے ارتھ کرسٹ سے حاصل کی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ جو نیچرل گیس کے ڈپازٹس ہیں وہ بھی ارتھ کرسٹ میں موجود ہوتے ہیں۔ سو جب ہم نیچرل گیس کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں تو اس کے اندر سلفر کے کنٹینٹس بھی شامل ہوتے ہیں، اور H2S یعنی ہائیڈروجن سلفائڈ گیس کی صورت میں وہ نیچرل گیس کے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ سو ان جو کمپوننٹس ہوتے ہیں ان کو ریکور کر لیا جاتا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہم سلفر حاصل کرتے ہیں۔ سو ان کے جو لارج ڈپازٹس ہیں وہ کینیڈا اور USA میں موجود ہیں۔ سلفر حاصل کرنے کا نیکسٹ میتھڈ ہے سلفر فرام کول اینڈ شیل آئل۔ سو جو یہ ڈپازٹس ہیں دونوں، ان کے اندر پائرائٹس اور آرگینک سلفر کے کنٹینٹس موجود ہوتے ہیں، اور پائرائٹ کا جو سورس ہے دنیا میں سب سے زیادہ سلفر اسی سورس سے حاصل ہو رہی ہے۔ سو ان کی مدد سے بھی اس سلفر کو ایکسٹریکٹ کیا جاتا ہے، لیکن اس کی کوانٹٹی کم ہوتی ہے اور کم مقدار میں اس سے سلفر حاصل ہوتی ہے۔ سلفر حاصل کرنے کا نیکسٹ میتھڈ ہے آئل ریفائنرنگ یا سینڈ تار۔ سو جب آئل کو ایکسٹریکٹ کیا جاتا ہے ارتھ کرسٹ سے تو اس کے اندر سلفر کے کنٹینٹس شامل ہوتے ہیں، اور ان کو آئل ریفائنری کے اندر ریفائن کیا جاتا ہے اور H2S گیس حاصل کی جاتی ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہائیڈرو ٹریٹنگ کا یہ پروسیس ہے جس کے اندر H2S گیس کو حاصل کیا گیا ہے۔ سو اس گیس کو مزید ٹریٹ کر کے ہم سلفر کو حاصل کرتے ہیں۔ سو اس کے علاوہ سیکنڈ ہے تار سینڈز، اور یہ جو تار سینڈز ہوتی ہیں ان کے اندر واٹر، کلے اور اس کے علاوہ کروڈ بٹومن ایک آئل ہے اس کا مکسچر ہوتا ہے۔ سو ان کے اندر سلفر موجود ہوتی ہے، اور اگر ہم آئل کی بات
بات کریں تو آئل کے جو مین ریزروز ہیں وہ مڈل ایسٹ میں ہیں اور ان کے اندر سلفر کے کانٹینٹس زیادہ ہیں، اس لیے جب ان کی پیوریفیکیشن کی جاتی ہے تو ساتھ ہائیڈرو ٹریٹنگ کے پروسیس سے H2S گیس کو حاصل کر کے مزید ٹریٹ کر کے سلفر حاصل کی جاتی ہے، اور جو تار سینڈز ہیں ان کے مکسچرز میں بھی جو ہے وہ سلفر موجود ہوتی ہے، اور یہاں سے بھی سلفر کو ایکسٹریکٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے مین ڈپازٹس جو ہیں وہ کینیڈا کے اندر موجود ہیں۔